बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की आशियाना हाउसिंग के केस के अंदर नैब अदालत में पेशी थी। ये नैब ने जो आशियाना का केस बनाया है, ये वही केस है जिसमें अहद खान चीमा को पाबंद सलासिल 3.25 साल हो गए हैं और अभी तक रिहाई उनकी नहीं हो सकी। जब सियासी कैदियों की बात आती है तो अब सियासी कैदियों में अहद खान चीमा का भी शुमार होता है, क्योंकि उनको भी इंतकामी सियासत के नज़र किया गया है। अहद खान चीमा आज तक इसलिए कैद है कि नैब के प्रेशर के बावजूद अहद खान चीमा शहबाज शरीफ के खिलाफ अप्रूवर नहीं बने। जब वो नैब की हिरासत में थे तो हर तरह का दबाव डाला गया, हर तरह के ओछे हथकंडे इस्तेमाल किए गए कि एक लाइन शहबाज शरीफ के खिलाफ लिख के दे दें और आपको हम आपकी आज़ादी गारंटी करते हैं। मगर आज 3.25 साल हो गए हैं। उसने कहा मैं एक लफ्ज़ झूठ नहीं लिखूंगा, मैं कैद बर्दाश्त कर लूंगा, असूलों पे मेरा कोई समझौता नहीं है। ये जुल्म की इंतहा है कि जिस कानून के तहत सजा ही 5 या 6 साल उसको दी जा सकती हो, उस शख्स को कैद में 3.25 साल हो गए हैं। आशियाना के केस का हाल ये है कि 1 रुपया सरकारी खजाने से अदा नहीं हुआ, 1 इंच सरकारी अराजी किसी को नहीं गई। और आशियाना के केस में जब सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस आसिफ सईद खोसा के पास इसकी समाअत हो रही थी तो उन्होंने कहा कि इसमें बज़ाहिर शहबाज शरीफ साहब का रोल गुड बॉय का लगता है, और ये बात वाज़ेह की कि इसमें शहबाज शरीफ साहब ने मुस्बत किरदार अदा किया है और इसमें करप्शन नहीं हुई। अब नैब को एक तरफ बिजली के मंसूबों में चोरी नजर नहीं आती, और मैं आज मुतालबा करना चाहता हूं कि नदीम बाबर को, जिसको पिछले 2.5 साल से मैं ये डिमांड कर रहा था कि इसके बिजली के कारखाने हैं, ये करप्शन में मुलव्विस है, इसकी तहकीकात की जाए, उसको खामोशी के साथ काबीना से बरतरफ किया गया, उसको इस्तीफे के लिए दबाव डाला गया। तो ये रिवायत अब खत्म होनी चाहिए कि आमिर कियानी करोड़ों की अद्वियात का गबन करे, आप खामोशी से इस्तीफा लें और उसको पार्टी का सेक्रेटरी जनरल बना दें। यह रिवायत अब खत्म होनी चाहिए कि अरबों रुपए की करप्शन नदीम बाबर करे, काबीना में बैठा रहे 2.5 साल और यकदम आपको याद आए कि इसने करप्शन की है और आप खामोशी से घर भेज दें। यह रिवायत खत्म होनी चाहिए कि कई 100 अरब की चीनी चोरी जहांगीर तरीन करे, पहले आप उसको रात के अंधेरे में मुल्क से बाहर भेजें एनआरओ दे के, फिर उसको दूसरा एनआरओ दे के मुल्क में वापस बुलाएं और वापस बुलाकर उसके खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में ना लाई जाए। ऑपोजिशन के रहनुमाओं की गिरफ्तारियां पहले अमल में लाई जाती हैं और केस बाद में बनाए जाते हैं। और मैं पूछना यह चाहता हूं कि आटा स्कैंडल हो, चीनी स्कैंडल हो, अद्वियात का स्कैंडल हो, बिजली का स्कैंडल हो, एलएनजी का स्कैंडल हो, इसका जिम्मेदार कौन है? क्या इमरान न्याजी नामी आदमी इतना नाअहल है, इतना नालायक है और इतना अकल से फारिग है कि उसकी नाक के नीचे ये स्कैंडल्स हो रहे हैं, उसको कानो कान खबर नहीं होती, और कई साल गुजर जाने के बाद उसको ख्याल आता है कि मैंने इस्तीफा लेना है? ये सोचे समझे मंसूबे के तहत हो रहा है। ये वो एटीएम्स हैं जो इसकी जेबें भरते हैं और जब इसकी जेब भर जाती है ये उनको घर भेज देता है। हमें पिछले 2.5 साल से सबक सुनाया जा रहा था और पूरी कौम को पढ़ाया जा रहा था कि महंगाई खत्म हो रही है मुल्क में और मईशत तरक्की कर रही है और सारे मईशत के जो आसार हैं वो बेहतरी की निशानदही कर रहे हैं। तो कल वजीर खजाना हफीज शेख को एक यू टर्न लेते हुए महंगाई की वजह से फारिग किया गया, जिसके बारे में 2 हफ्ते पहले ये फरमाया जा रहा था कि दुनिया इधर की उधर हो जाए, हफीज शेख को फारिग नहीं किया जाएगा। तो जब हम कहते थे कि एक उस शख्स से पूछें जिसकी 15 या 20 हज़ार रुपया तनख्वाह है
کہ وہ بجلی اور گیس کے بل اس نئے پاکستان میں کیسے ادا کرتا ہے، وہ اپنے والدین کی ادویات کیسے خریدتا ہے جو آپ نے 500 گنا مہنگی کر دی ہیں چوری کی وجہ سے، وہ آٹا، چینی اور ضرورت کی اشیاء کیسے خریدتا ہے۔ تو ہم کہتے تھے کہ مہنگائی نے غریب آدمی کو اس ملک میں مار کے رکھ دیا ہے، تب آپ کو سمجھ نہیں آتی تھی۔ اب جب دوسرا وزیر خزانہ فارغ کیا ہے، اس کی تحقیقات کون کرے گا؟ ہم یہ مطالبہ رکھنا چاہتے ہیں کہ اسد عمر کو لایا گیا، 15 سال راہ گلاپا گیا کہ یہ اسد عمر کے پاس مہنگائی کا حل ہے، معیشت کی ترقی اس کے ذریعے ہوگی۔ 8-9 ماہ بعد فارغ کیا اور اسد عمر کو ایک اعزاز حاصل ہے کہ وہ پاکستان کو IMF کے پاس گروی رکھوا کے گیا ہے۔ آپ نے 4 دفعہ چیئرمین FBR تبدیل کیا، 3 دفعہ وزیر خزانہ تبدیل کیا، کیونکہ آپ پاکستان کو گروی رکھوا چکے ہیں۔ 32,000 روپے کے قرضوں کے علاوہ آپ کا کوئی کارنامہ نہیں ہے، ایک اینٹ آپ نے نہیں لگائی اس ملک میں۔ لوٹ مار کرتے ہیں، کرپشن کرتے ہیں اور چوری اوپر سے سینہ زوری۔ نیب کو شرم آنی چاہیے، جو کہ نیب کو آتی تو نہیں ہے مگر شرم آنی چاہیے۔ ادھر 2.5 سال سے کیسز چل رہے ہیں، 1 روپے کی کرپشن نہیں ہے۔ آج بھی عدالت کے روبرو پروسیکیوشن کو پوچھا گیا کہ آپ کا تو گواہ ریکارڈ لے کے نہیں آیا، آئیں بائیں شائیں کہ جی وہ ریکارڈ آ رہا ہے، جی وہ کل آ جائے گا، جی پرسوں آ جائے گا۔ تو یہ اتنے بڑے بڑے سکینڈل جس میں سرکاری خزانے کی لوٹ مار ہے، سرکاری خزانے کی چوری ہے، یہ نیب کو نظر نہیں آتی ہے۔ یہ وقت آئے گا جب یہ سلاخوں کے پیچھے ہوں گے اور ان کو کوئی NRO نہیں ملے گا انشاءاللہ۔ تو میں جو تحقیقات کا مطالبہ کر رہا ہوں، عامر کیانی کے خلاف ادویات کا کیس کھولا جائے اور گرفتار کیا جائے۔ گرفتاری کے بعد فزیکل ریمانڈ پہ دیں نا کسی تحقیقاتی ادارے کو، اور اس کے بعد جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل بھیجیں اور تحقیقات کریں۔ ندیم بابر کو گرفتار کیا جائے اور اس سے ریکوری کی جائے، جہانگیر ترین کو گرفتار کیا جائے اور اس سے ریکوری کی جائے، اور اسد عمر اور حفیظ شیخ کے خلاف بھی تحقیقات عمل میں لائی جائیں اور ان سے پوچھا جائے کہ یہ انہوں نے جو خرد برد کی ہے اور جو معیشت کو تباہ کیا ہے، یہ کیسے انہوں نے 2.5 سال کے اندر پاکستان کو کیسا تماشا بنا دیا ہے۔ آج اسٹیٹ بینک کا گورنر بھی IMF سے پوچھ کے لگتا ہے یہ آزاد پاکستان ہے، یہ نئے پاکستان ہے، یہ گروی پاکستان ہے جو عمران نیازی نے اپنی کرپشن اور نااہلی کی بنا پہ ہر چیز کو تباہ کر دیا ہے۔ اور عمران نیازی کے خلاف فورن فنڈنگ جو کیس ہے، یہ پرانے چور ہیں، یہ چندہ چوری بھی کرتے ہیں، یہ زکوٰۃ چوری بھی کرتے ہیں، ان کے جھاکے کھلے ہوئے ہیں، ان کو کوئی شرمساری نہیں ہے۔ تو یہ جو گرفتاریوں کا میں نے ذکر کیا ہے، یہ بڑی لمبی فہرست ہے۔ ندیم بابر بتائے کہ بجلی کے منصوبوں میں کتنی خود برد کی گئی ہے۔ یہ اچھا نیا پاکستان ہے کہ پرانے پاکستان میں 8 روپے یونٹ بجلی ہو اور نئے میں 18 روپے ہو، اور دن بدن آپ قیمتیں بڑھاتے چلے جائیں اپنی کرپشن کو چھپانے کے لیے۔ آپ نے ٹھیک کہا تھا کہ مہنگائی تب ہوتی ہے جب حکمران چور ہوتا ہے۔ آپ نے اس ملک میں آٹا، چینی، ادویات، بجلی، گیس، ہر چیز چوری کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ آپ تاریخ کے سب سے بڑے چور ہیں۔ اور یہ جب گرفتاریاں عمل میں آئیں گی تو یہ لوگ بولیں گے کہ کس کے کہنے پہ یہ چوری کرتے رہے ہیں۔ یہ بتائیں گے کہ عمران نیازی ان کا سرغنہ ہے، عمران نیازی کے کہنے پر اور اس کی جیب بھرنے کے لیے چوریاں ہوتی رہی ہیں۔ اور میں یہ مطالبہ جو گرفتاری کا کیا ہے، یہ میں ان تمام افراد کے حوالے سے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ کرپشن میں ڈوبے ہوئے لوگ ہیں اور ان کا یوم حساب ان قریب آنے والا ہے۔ اور شہزاد اکبر، میں دوبارہ کہتا ہوں تمہیں بھاگنے نہیں دیں گے۔ یہ ساری چوری کی معاونت اور سہولت کاری تم نے کی ہے، تمہاری ناک کے نیچے یہ چوری ہوتی رہی ہے اور تمہاری اس میں حصہ شامل ہے۔ وقت آئے گا تمہارا نام ECL پہ ہوگا اور تمہیں بھی سلاخوں کے پیچھے بھیجیں گے۔ ڈاکٹر صاحب، یہ جو احد چیمہ ملک چیمہ صاحب ہے، ان کی کیا سپریم کورٹ نے بیل کروانے کے لیے اپلائی کیا کہ آپ کہتے ہیں کہ اس وقت سے جیل ہے، اس میں سپریم کورٹ نے اس کو رہا نہیں کیا؟ سپریم کورٹ میں احد خان چیمہ کا کیس بیل کا فکس ہوا تھا، وہ کیس بینچ نے ہائی کورٹ کو واپس ریمانڈ کر دیا ہے اس ہدایت کے ساتھ کہ اس کا 1 مہینے کے اندر فیصلہ کیا جائے۔ تو وہ اب ہائی کورٹ میں
उनकी दरखास्त ज़मानत दायर हो चुकी है और 7 अप्रैल को समाअत के लिए मुकर्रर की गई। बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू।